ساتھ سرفراز علی خان صاحب کراچی سے، اور ہماری خوش نصیبی کہ آج ہمارے آفس میں ہماری ریکویسٹ پہ یہ کراچی سے تشریف لائے ہیں، تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تھوڑی سی تھا دونی دادرے کی مہدی صاحب کی غزل، زندگی میں تو سبھی پیار ہے۔ زندگی میں